बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टिक्का खान साहब, इस वक्त तो हम लोग KP हाउस के सामने खड़े हैं और इलामिया यहाँ पे जारी हो रहा है। हमारा जो पार्लियामेंट्री पार्टी मीटिंग, सारे सूबों के हमारे MNAs, MPs, सेनेटर्स हज़रात मौजूद हैं और मेरे फाजिल बड़े भाई शिवली फराज साहब ने लीडर ऑफ द अपोजिशन इन द सेनेट, उन्होंने मुफस्सल ब्रीफिंग दे रही है। आपके क्वेश्चन का जवाब देखें, स्टेट क्राफ्ट में या कहीं पे भी बॉडी लैंग्वेज नहीं देखी जाती, आपके कैपेबिलिटीज़ देखी जाती हैं। और हमने एक चीज़, रऊफ़ हसन साहब भी इत्तेफाक से इस मीटिंग का हिस्सा थे और साथ बैरिस्टर गौर साहब भी थे और सर कैसर साहब भी थे। एक चीज़ हमने पावर कराई है जो कि हमारे लीडर ने हमेशा, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने हमें तलकीन की और सिखाई है कि आपने बराबरी की सतह पे बातचीत करनी है। और हमारा एक मुतालबा या हम लोग जो चीज़ पावर कराना चाह रहे थे कि बैनुल-अक़वामी दुनिया को, जिसमें अमेरिका भी शामिल है, उसको पाकिस्तान में आइन और कानून की पासदारी को रिस्पेक्ट देनी चाहिए। आइन और कानून की रिस्पेक्ट होगी पाकिस्तान में तो फिर लंदन प्लान नहीं होगा। आइन और कानून की पासदारी होगी पाकिस्तान में तो फिर जो इंजीनियर्ड वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस था वो नहीं होगा। आइन और कानून की पासदारी पाकिस्तान में होगी तो फिर जो इंजीनियर्ड 9 मई था वो पाकिस्तान में नहीं होगा। आपका आइन और कानून की पासदारी होगी तो फिर फॉर्म 47 की बैसाखियों वाली हुकूमत पाकिस्तान में नहीं होगी। आइन और कानून की पाकिस्तान में पासदारी होगी तो फिर 1.3 अरब डॉलर यानी कि 350 अरब रुपए का गंदम का स्कैंडल नहीं होगा और पंजाब और पाकिस्तान के किसान दरबदर नहीं भरेंगे। ये चीज़ हमने पावर कराई है कि हम किसी से कोई चीज़ नहीं मांगते हैं। हम डिमांड कर रहे हैं कि पाकिस्तान में भी आइन और कानून की पासदारी हो और उसको सारी दुनिया माने। अच्छा सर, के आज के इजलास में 9 मई आ रहा है, उस हवाले से कुछ तय हुई है, आया कि एहतजाज करेगी क्या? बिल्कुल, हम लोग एक सियासी पार्टी है, हम कोई NGO नहीं है। आइन और कानून की पासदारी करते हुए पीसफुल यानी कि पुरअमन एहतजाज हम लोग पूरे पाकिस्तान में करेंगे। जिस तरह कि मेरे फाजिल दोस्त शिवली फराज साहब ने, रऊफ़ हसन साहब ने और इलामिया में आपको ब्रीफ कर दिया होगा, हम लोग हर जगह करेंगे। पुरअमन एहतजाज भी होंगे, रैलियाँ भी होंगी, पाकिस्तान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा भी होगा। कैदी नंबर 804 मेरे महबूब कायद वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की तस्वीर भी होंगी, हमारे शोधा के नाम भी होंगे सोशल मीडिया पे और उनकी तस्वीर भी होंगी। अच्छा सर, ये बताइए आप तीनों में से जो वाज़ेह जवाब दे सके कि जो सूरत हाल बन चुकी है PAC चेयरमैन को लेकर, गुज़श्ता कई दिनों से कई नाम सामने आ रहे हैं। पहले ज़ाहिर है दूसरी जमात के सरबराह का नाम आया, उसके बाद एक नाम जो खान साहब ने दिया, आज एक नए नाम की खबरें चल रही हैं, हकीकत क्या है? देखें, हकीकत जी मेरा ख्याल है आप बात करें। देखें, बात ये है कि आपको ये जहन में रखना होगा कि खान साहब जेल में हैं। उनसे जो मुलाकातें होती हैं वो एक ऐसे माहौल में होती हैं कि जिसमें 20-30 मिनट से ज़्यादा गुफ्तगू हो ही नहीं सकती और वो गुफ्तगू भी चूँकि 6 लोग बैठे होते हैं तो कई और वहाँ पे सारे ग्लास वॉल के पीछे खान साहब बैठे होते हैं। दफ़ा होती है कई मुलाकातों में, कई जो हमारी जो कम्युनिकेशन है उसमें गैप आता है और उसकी वजह से हमारी ज़ाहिर है कि इन हालात में जो फैसला साजी है उसमें कई सुकम नज़र आएंगे। लेकिन वो सुकम ऐसे नहीं है कि जिससे हम ये कहें कि जी पार्टी कभी एक फ़ैसला करती है कभी दूसरी करती है। आपको मालूम है कुछ लोग जो है उसके दौरान मिलते हैं जब खान साहब की कोर्ट हेयरिंग होती है और दूसरे वो जो कि जुमेरात के दिन पॉलिटिकल लोग मिलते हैं। तो ये इस किस्म की हालात में इस किस्म के ऊपर नीचे आगे पीछे चीज़ों का डिस्टॉर्ट होना ये कुदरती अमल है। तो इसलिए इसको ये ना समझें कि कोई अंदर जो है कोई एक ऐसी सिचुएशन बनी हुई है। तरीक़ाकार होता ये है कि जब खान साहब पॉलिटिकल कमेटी उन्होंने बनाई हुई है और वो पॉलिटिकल कमेटी जो है तो अपने हर सूबे से है और उसमें वो लोग हैं जो कि खान साहब के अपॉइंट करता है। इसमें से कोई भी ऐसा नहीं है जो कि हम तीनों में से किसी को एक शख्स को ना हम निकाल सकते हैं ना उनको किसी और को नए को ला सकते हैं।
وہ کمیٹی کئی سیاسی ایشوز پہ، چونکہ خان صاحب کو بھی لمیٹڈ انفارمیشن ملتی ہے کیونکہ وہ جیل کے پیچھے ہیں، جیل میں ہیں وہ، تو ان کو ایک ایڈوائز ہم کرتے ہیں کہ جی ریکمنڈیشنز ہماری پولیٹیکل کمیٹی کی یہ ہیں، اور ان کو ہم وہ پوری وہ ریکمنڈیشن دے دیتے ہیں، اور فیصلہ خان صاحب کا ہوتا ہے، اس میں پولیٹیکل کمیٹی فیصلہ نہیں ہے، یہ وہ پلیٹ فارم ہے جو کہ ریکمنڈیشنز دیتا ہے اپنا، کیونکہ باہر ہیں ہم لوگ تو ہمیں زیادہ انپٹ ہے، اور حقیقی چونکہ پارٹی کے لوگوں سے بھی ہمارا وہ تعلق رہتا ہے، تو ہم اس بنیاد پہ خان صاحب کو ایک اپنی ریکمنڈیشنز دیتے ہیں اور پھر فیصلہ خان صاحب کرتے ہیں۔ اچھا سر، یہ فرمائیے گا کہ آج کا یہ جو ملاقات ہوئی ہے افریقی سفیر کے ساتھ، یہ کس کی خواہش پہ ہوئی ہے، اور دوسرا یہ بتائیں کہ بانی چیئرمین کو اس ملاقات کا پتہ ہے؟ یہ دیکھیں، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ ملاقات نوٹ وربیل فارن آفس کی طرف سے آیا تھا، اور اس پہ امریکن سفیر نے جو یہ بیساکیوں والے وزیر اعظم ہیں ان سے ملاقات کرنے کی خواہش ظاہر کی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ میرا خیال ہے صدر کے ساتھ تھی، اور لیڈر آف دی اپوزیشن ان دی نیشنل اسمبلی کے ساتھ تھی، اور یہ چیز پولیٹیکل کمیٹی میں رکھی گئی تھی، اور یہ ملاقاتیں جو ہیں یہ ڈپلومیٹک فور کے ساتھ جو آفیشیل گورنمنٹ کے پلیٹ فارم سے آتی ہیں تو آپ کرتے ہیں، اور اس پہ ملک کے حوالے سے بات چیت ہوتی ہے، اور جس طرح میں نے بات کی کہ پبلکلی ہم لوگ وہی باتیں اس پہ ہم لوگ زور دیں گے جو ہم نے اندر بھی کی تھی، اور وہ ہے ایک پوائنٹ ایجنڈا، آئین اور قانون کی پاسداری، اس پہ ہم نے 12 بار اسٹریس کیا۔ امریکہ کے ساتھ تعلقات کیسے چل رہے ہیں؟ دیکھیں، دو چیزیں آپ کو ایک چیز ٹکا خان صاحب سپریٹ کرنا چاہیے۔ ایک پاکستان کی جو ٹریڈ ہے، امریکہ پاکستان کا لارجسٹ ٹریڈنگ پارٹنر ہے، ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان میں خوشحالی آئے، پاکستان میں تجارت بڑھے، پاکستان میں انویسٹمنٹس آئیں۔ اس کے لیے میں پھر وہیں پہ آتا ہوں، جو پاکستان میں آئین اور قانون کی پاسداری ہوگی تو جس طرح کہ شبلی فراز صاحب نے یہ کہا کہ ہمارے جو سعودی انویسٹر آئے ہوئے ہیں، ہم لوگ ان کو اہلاً و سہلاً کہتے ہیں، ویلکم کہتے ہیں، پر انویسٹمنٹ یہاں پہ کرنا جب تک ہم لوگ ریئیٹریٹ کرتے ہیں کہ آئین اور قانون کی پاسداری نہیں ہوگی، انویسٹمنٹ نہیں آئے گی۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ آپ کا جو فائنل ڈاکیومنٹ سائن ہوتا ہے اس پہ آربیٹریشن کلوز ہوتی ہے۔ آربیٹریشن کلوز کے اندر یہ ہوتا ہے کہ آپ کا تنازع کے دوران آپ کون سی عدالت کو ترجیح دیں گے، تو لہٰذا جب وہ پاکستان کی عدالتوں پہ اعتبار نہیں کریں گے تو بیرون ملک عدالتوں پہ جائیں گے، تو وہیں پہ ڈیل ختم ہو جاتی ہے۔ سر یہ فرمائیے گا کہ جو آج کا اجلاس تھا اس میں مینڈیٹ فارم 45 کے تحت واپسی کے حوالے سے اور علاوہ ازیں کیا بڑے فیصلے، اور دوسرا خان صاحب کی رائے کے حوالے سے کیا تجاویز صاحب؟ دیکھیں، ہماری جو اس وقت کمیٹی، یہ جو ہمارے سارے ساتھی آئے ہوئے ہیں جس میں سارے الیکٹڈ ایم این ایز، ایم پی اے، سینیٹرز، اور وہ لوگ جو کہ فارم 47 کے شکار ہوئے ہیں، وہ سب یہاں پہ موجود ہیں۔ اس میں ہم نے مختلف پہلوؤں پہ بات کی ہے، جس میں کہ ایک پارٹی ڈسپلن تھا، دوسرا یہ تھا کہ ہم نے خان صاحب کی رہائی کے لیے کیا لاہ عمل اختیار کرنا ہے، اور وہ لاہ عمل جس طرح کہ عمر ایوب صاحب نے کہا کہ وہ قانون اور آئین کے ایمبیڈ کے درمیان پیسفل طریقے سے ہم ایک سیاسی جدوجہد، قانونی جدوجہد، اور ہم پاکستان کے عوام جو کہ وہ ہم سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں۔ دیکھیں، پاکستان کے عوام جنہوں نے کہ 8 فروری کو ایک بھرپور طریقے سے، باوجود اس کے کہ مختلف سمبلز جس طرح کے تھے، آپ کو سب کو پتہ ہے، اس کے باوجود پاکستان کے عوام نے ایک مینڈیٹ دیا، اور وہ مینڈیٹ، اس کا جو بنیادی مقصد یہ تھا کہ ہم نے خان صاحب کو، ان کے محبوب قائد کو کس طرح سے ہم نے باہر لانا ہے۔ تو ظاہر ہے کہ ہم نہ کوئی ایسی کوئی گوریلا فورس ہیں، نہ کوئی ہم ایسی ایک تنظیم ہے جو کہ غیر سیاسی طریقے سے اپنی ان کی رہائی ممکن بنا سکے۔ تو ہم نے اس کے لیے اپنی ایک لاہ عمل طے کیا ہے، جس کا کہ ہمارے جو پارٹی کا اس وقت بھی جاری ہے، چونکہ وہ تھوڑا لیٹ ہو گیا تھا، اس وجہ سے ہم اس کی جو کنکلوژن ہے وہ اس پہ بھی ہم آپ کو نہیں بتا سکتے، لیکن ایک پارٹی اعلامیہ ہوگا جس سے کہ ہم یہ سارے جو بھی طے ہوا ہے اس کی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ یہاں پہ ایک سیکنڈ میں ایک بات کر دوں، آخری چیز، ایک سیکنڈ آپ کی آخری چیز میں کر دوں جی جناب، جو آپ کا اللہ بھلا کرے، جو آپ کے جلسے ایٹسٹرا ہیں وہ شروع ہو گئے، دھرنا جس وقت خان صاحب کہیں گے اس وقت ہوگا۔ تھینک یو جی۔